وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. پانچویں امام فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ ہمارے شیعہ کثرت نماز سے پہچانے جاتے تھے. جب کوئی کثرت نماز کو دیکھتا, ایک نمازی کو دیکھتا, تو وہ سمجھ جاتا تھا کہ یہ ہو نہ ہو یہ علی کا شیعہ ہے جو اتنی نماز پڑھ رہا ہے. لیکن آج نماز سے کتنی غفلت ہے. حضرت موسیٰ ایک سمندر کے پاس سے گزر رہے ہیں, ایک پیغمبر کا گزر ہوا تو سمندر سے کچھ مچھلیاں نکلی اور انہوں نے کہا یا نبی اللہ, اے موسیٰ, بہت دنوں سے ہمیں غذا نہیں مل رہی ہے, کھانا نہیں مل رہا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دست با دعا ہو کر دعا کریں کہ ہمیں کھانا مل جائے, غذا مل جائے. تو حضرت موسیٰ نے دعا کی تو پروردگار کی طرف سے آواز آئی, اے موسیٰ, میں ان مچھلیوں کو کیسے کھانا دے دوں کہ یہ جس سمندر میں رہتے ہیں اس سمندر سے ایک بے نمازی نے اپنا چہرہ دھو لیا ہے. ایک بے نمازی, ہم کوئی کوا گھستا ہے تو سمجھتے ہیں یہ منحوس ہے, کوئی کتا گھستا ہے تو سمجھتے ہیں منحوس ہے. گھر میں بے نمازی کا وجود سب سے بڑی نحوست ہے.